अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुलिस्तान न्यूज़ देख रहे हैं आप। उर्दू खबरनामे के साथ मैं हूं ज़ुहूर लोलावी। तफसीलात से पहले अहम सुर्खियों पर एक नज़र। LG मनोज सिन्हा ने मुबारक गुल को अबूरी स्पीकर किया मुकर्रर। 21 अक्टूबर को नौ मुंतखब अराकीन की होगी हलफ बर्दारी। डिप्टी स्पीकर का ओहदा भारतीय जनता पार्टी को पेश। उमर काबीना के पहले इजलास में पहला बड़ा फैसला, रियासती दर्जे की बहाली की करारदाद मंजूर। उमर अब्दुल्ला वज़ीर आज़म मोदी से जल्द करेंगे मुलाकात। पांच नामजद अरकान असेंबली का मामला पहुंचा हाई कोर्ट। हाई कोर्ट में 21 अक्टूबर को होगी मामले की सुनवाई। सुप्रीम कोर्ट ने 14 अक्टूबर को समाअत से किया था इनकार। ज़ीनापोरा शुपैया में बिहार के मजदूर की लाश बरामद। लाश पर गोलियों के निशान पाए गए। पुलिस ने तहकीकात की शुरू। शेख सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का उर्स अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाया गया। सबसे बड़ी तकरीब आस्तान आलिया खानियार में हुई मुनक़्क़द। ज़ायरीन तबरुकात की निशानदही से हुए फैज़याब। अब पेश खबरों की तफसील। यूटी जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर और ईदगाह नशस्त से मेंबर असम्बली मुबारक गुल को नौ मुंतखब असम्बली का अबूरी स्पीकर मुकर्रर किया है। मुबारक गुल जो जम्मू कश्मीर असम्बली इंतखाबात 2024 में ईदगाह असम्बली हल्के से कामयाब हुए हैं, नौ मुंतखब अरकान असम्बली को हलफ दिलाएंगे। लेफ्टिनेंट गवर्नर की जानिब से जारी करदा हुक्मनामे के मुताबिक मुबारक गुल 21 अक्टूबर बरोज़ हफ्ता दोपहर 2 बजे श्रीनगर की कानून साज असम्बली में होने वाली हलफ बर्दारी तकरीब की निगरानी करेंगे। बता दें कि मुबारक गुल उस वक्त तक असम्बली के स्पीकर की जिम्मेदारी निभाएंगे जब तक मुस्तकिल स्पीकर का इंतखाब नहीं किया जाता। मैं कोशिश करूंगा हर सतह पर लोगों को जो मसाइल है उनको उठना चाहिए, उनके लिए हल होना चाहिए। ये जब मैं स्पीकर भी था तब भी मेरा मोटिव यही था। और ये एक रिकॉर्ड है कि जब मैंने सेशन चलाया और कितने घंटों को मैंने चलाया, मैंने किसी को रोका नहीं। मैंने कहा बोलो, क्योंकि मैं खुद एक MLA रहा हूँ, कंटिन्यूसली एक MLA रहा हूँ, क्योंकि मैं कभी किसी और पौधे पे नहीं रहा हूँ। एक MLA होके मैं जानता हूँ एक MLA को क्या दर्द है दिल में, उसको क्या करना चाहता है वो। क्योंकि मैं तो कोई पता है सबको, कोई मिनिस्टर 40 साल नहीं रहा हूँ, लेकिन मुझे पता है दर्द क्या है। दर्द यह है, MLA की दर्द यह है कि वो चाहता है मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी का काम हो। मेरा काम होगा जिस सिचुएशन में हूँ, चाहे इधर हो इधर हो। एज ए मुबारक मैं कोशिश करूँगा लोगों के मसले हल होने चाहिए। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने सिविल सेक्रेटरीट श्रीनगर में मुख्तलिफ महकमों की अहम जायजा मीटिंग की सदारत की। इस दौरान वज़ीर आला ने जम्मू कश्मीर के तरक्याती सूरत-ए-हाल का जायजा लिया और मुख्तलिफ सरकारी महकमों की कारकर्दगी और पेशरफ्त का भी जायजा लिया। वज़ीर आला ने हुकूमत की शफाफियत और एहतसाब के अज़म को दोहराया। चीफ सेक्रेटरी अतुल डोलू ने मुख्तलिफ महकमों की नुमाया कामयाबियों, जारी मनसूबों की मौजूदा सूरत-ए-हाल और मनसूबों की तकमील की डेडलाइन के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी। मीटिंग में गवर्नेंस को बेहतर बनाने और जम्मू कश्मीर भर में खिदमात की फराहमी को मौसर बनाने के लिए मुस्तकबिल की हिकमत अमलियों पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने डेडलाइन की पाबंदी की ज़रूरत पर जोर दिया और अपनी काबीना के साथियों पर जोर दिया कि वह अपने मुतल्लिका महकमों की फ़ाल तौर पर निगरानी और जायज़ा ले। उन्होंने कहा कि ये जायज़े हमें यह समझने में मदद करेंगे कि हम कहाँ खड़े हैं और आगे बढ़ने के लिए मौसर इक़दाम कर सकेंगे। उमर अब्दुल्ला ने मज़ीद ऐलान किया कि उनका दफ्तर दीगर महकमों का भी बराह रास्त जायज़ा लेगा ताकि हुकूमती उमूर की मुकम्मल निगरानी को यकीनी बनाया जा सके। वज़ीर आला ने मज़ीद कहा कि हुकूमत एक शफाफ और जवाबदेह इंतज़ामिया को फ़रोग़ देने के लिए पुरअज़म है और ज़रूरी है कि हर महकमा तरक्की के फ़वाइद को निचली सतह तक पहुँचाने के लिए मुत्तहिद होकर काम करे। इस मौके पर नायब वज़ीर आला सुरेंद्र चौधरी, तमाम काबीनी वज़रा, चीफ सेक्रेटरी अतुल डोलू और इंतज़ामी सेक्रेटरीज़ भी मीटिंग में
موجود رہے۔ مرکز کے زیر انتظام جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے 5 وزراء کو چارج سونپ دیا ہے۔ نئے وزیر اعلیٰ سریندر چودھری کو پبلک ورکس، R&B، صنعت و تجارت، کان کنی، محنت، روزگار اور ہنر کے شعبے الاٹ کیے گئے ہیں۔ جاوید احمد رانا کو جل شکتی، جنگلات، ماحولیات اور قبائلی امور کا محکمہ دیا گیا ہے۔ رفیع آباد سے رکن اسمبلی اور کابینہ وزیر جاوید احمد ڈار کو زراعت کی پیداوار، دیہی ترقی اور پنچایتی راج کوآپریٹو کا محکمہ سونپا گیا ہے۔ وہیں عمر کی کابینہ میں واحد خاتون وزیر سکینہ مسعود کو صحت، طبی تعلیم کے علاوہ اسکولی تعلیم، اعلیٰ تعلیم اور سماجی بہبود کا محکمہ دیا گیا ہے۔ جموں کے چھمب حلقے سے آزاد رکن اسمبلی ستیش شرما، جنہوں نے نیشنل کانفرنس کو اپنا تعاون فراہم کیا، ان کو خوراک، سول سپلائز، کنزیومر افیئرز، ٹرانسپورٹ، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، اطلاعات، یوتھ سروس اینڈ سپورٹس کا محکمہ دیا گیا۔ LG منوج سنہا کی جانب سے جاری حکم نامے کے مطابق کوئی ایسا محکمہ جو کسی بھی وزیر کو مختص کیا گیا چیف منسٹر کے پاس رہے گا۔ جموں کشمیر ری آرگنائزیشن ایکٹ 2020 کے تحت عمر عبداللہ کی کابینہ میں 8 وزراء ہوں گی، جبکہ ابتدائی طور پر صرف 5 وزراء نے حلف لیا ہے۔ امید کی جا رہی ہے کہ بہت جلد مزید 3 ارکان کو بھی کابینہ میں شامل کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کی سربراہی میں جموں کشمیر کابینہ نے ریاست کی بحالی کی قرارداد منظور کی ہے۔ جموں کشمیر حکومت کی پہلی کابینی میٹنگ میں ایک قرارداد منظور کر کے مرکزی حکومت سے ریاست کا درجہ بحال کرنے پر زور دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق قرارداد کا مسودہ تیار کر لیا گیا ہے اور وزیر اعلیٰ 1 یا 2 دن میں نئی دلی جائیں گی تاکہ قرارداد کا مسودہ وزیر اعظم نریندر مودی کو پیش کر کے جموں کشمیر کا ریاستی درجہ بحال کرنے کا مطالبہ کیا جائے۔ کابینہ اجلاس کی صدارت وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے کی اور اس میں نائب وزیر اعلیٰ سریندر چودھری اور کابینہ وزراء سکینہ مسعود، جاوید احمد رانا، جاوید احمد ڈار اور ستیش شرما نے شرکت کی۔ وہیں نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے اس اعتماد کا اظہار کیا ہے کہ مرکز کی جانب سے جلد ہی جموں کشمیر کا ریاستی درجہ بحال کر دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے پہلے بھی ریاست حیثیت کے بارے میں بات کی ہے اور سپریم کورٹ نے بھی 2 ماہ کے اندر ریاست کا درجہ بحال کرنے کی درخواست پر سماعت کرنے سے اتفاق کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے یقین ہے کہ حکومت ہند جلد ہی ریاست کا درجہ بحال کر دے گی۔ ادھر عوامی اتحاد پارٹی کے سربراہ اور رکن پارلیمنٹ انجینئر عبدالرشید شیخ المعروف انجینئر رشید نے جموں کشمیر کے نومنتخب وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ پر بھارتیہ جنتا پارٹی کے ہاتھوں میں کھیلنے کا الزام لگایا ہے۔ سری نگر میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انجینئر رشید نے کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ نیشنل کانفرنس اور BJP پردے کے پیچھے کوئی چال چل رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بات سامنے آئی ہے کہ عمر عبداللہ نے اپنی پہلی کابینہ میٹنگ کی صدارت کرتے ہوئے ایک قرارداد منظور کی جس میں جموں کشمیر کے ریاستی حیثیت کی بحالی کا مطالبہ کیا، لیکن یہ بالکل الٹ ہے جو نیشنل کانفرنس شروع سے دعویٰ کرتے رہی اور اسی بنیاد پر الیکشن جیتا بھی۔ انجینئر نے کہا کہ نیشنل کانفرنس نے دفعہ 370 اور دیگر متعلقہ مسائل کے خلاف لڑنے کا وعدہ کیا تھا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ عمر عبداللہ بنیادی مسائل سے ہٹ کر صرف ریاستی درجے کی بحالی پر توجہ دے رہے ہیں۔ وہ خوش تھے کہ کسی طرح سے لنگڑی لوٹی کرسی ہمیں مل گئی اور اگلے دن انہوں نے اس سے بھی گڑبڑ کر دیا، لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھانکنے کے لیے کہ اب میں سینٹر سے اسٹیٹ ہوڈ واپس لے رہا ہوں۔ ارے بھائی، آپ نے الیکشن جب لڑا تب آپ نے بہت بڑا لمبا ایجنڈا دیا تھا، اب تو آپ اسے بھاگ رہے ہیں۔ لہذا ہمیں یہ اور اس لگ رہا ہے کہ اس بہانے وہ BJP سے اپنی دوستی کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جیسے انہیں مودی جی، امت شاہ جی کی خوب جم کر تعریف کی۔ ہم مانتے ہیں کہ انہیں سرکار چلانے کے لیے سینٹر کا تعاون چاہیے اور ہم سینٹر سے بھی اپیل بار بار کرتے ہیں ایز سٹیزنز آف دس پلیس کہ سرکار، ان کی جو سینٹرل سرکار ہے وہ عمر عبداللہ صاحب کی سرکار کو بھرپور سپورٹ دے ایڈمنسٹریٹو ایشوز پر، ڈیولپمنٹل ایشوز پر، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ عمر عبداللہ اپنی ساری خودی سارا کچھ چھوڑ دیں۔ وہ بہانہ ڈھونڈ رہے ہیں مودی جی سے، BJP سرکار سے تعلقات بڑھانے کا۔ تو آج کی اس پریس کانفرنس کا مین مقصد ہمارا یہی ہے کہ عمر عبداللہ صاحب یہ وضاحت کریں، جیسا انہوں نے بھی پیچھے بھی کہا کہ جب تک یہ سرکار ہے وہ 370 ان سے واپس لینے کی امید نہیں کریں گے، ان سے مانگیں گے نہیں۔ تو میرا پھر ان سے سوال ہے کہ کیا اگر BJP 100 سال تک پاور میں رہے گی، should Kashmiris wait for 100 years to ask for their rights? I'm not talking of seeking for their rights.
पॉलिटिकल स्ट्रगल अपनी जगह, सिर्फ कहने से भी अगर वो कहते हैं बात तब तक नहीं करेंगे, इट इज अनफॉर्चुनेट। दूसरा एक इंपॉर्टेंट बात मैं उनसे कहना चाहूंगा, उन्होंने ओथ तो श्रीनगर में लिया, अब सरकार उनकी है, वो जम्मू कश्मीर के लोगों को ये बता दें, लोग जानना चाहते हैं कि उनकी कैपिटल कौन है, उनकी सरकार श्रीनगर में रहेगी या जम्मू में रहेगी, इस चीज की वजाहत करें। हम उन पर ही छोड़ते हैं इस सवाल का जवाब। हमारी ये ख्वाहिश है, हमारा ये मुतालबा है। इधर MLA गुलमर्ग फारूक अहमद शाह ने करारदाद पर रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए कहा कि पार्टी की आला क़यादत और ख़ासकर वज़ीर-ए-आला उमर अब्दुल्ला का जो भी फैसला होगा वो उन्हें सर-ए-ख़म तस्लीम है। उन्होंने कहा कि लोगों से किए गए तमाम वादों को नेशनल कॉन्फ्रेंस पूरा करेगी। देखिए फिदा साहब, हमारी जो कायद हैं, लीडर हैज़ टू लीड एंड वी हैव टू फॉलो हिम, एंड जो हमारी लीडर का जो होगा डिसीजन वो हम सबको मंजूर है। और हमारे लीडर ने जो हमारी पार्टी की तरफ से कमिटमेंट्स की हैं, हम उनको लेटर एंड स्पिरिट इंशाल्लाह इम्प्लीमेंट करेंगे। देखिए हमारी स्टेट में काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं लोगों को, जो आप प्रॉब्लम्स देखेंगे फील्ड में, अगर आप जाएंगे गाँव इतने मुश्किलात हैं। लोग इसीलिए चाहते थे पॉलिटिकल गवर्नमेंट, पॉलिटिकल सिस्टम, इट इज़ ऑलवेज सेड दैट इट इज़ बेटर दैन वन मैन्स रूल, द वर्स्ट काइंड ऑफ पॉलिटिकल सिस्टम। लोग चाहते थे अपनी सरकार। देखिए ब्यूरोक्रेट रूल में ये होता है दैट देयर इज़ ए ह्यूज गैप वाज देयर बिटवीन द पीपल एंड द गवर्नमेंट। लिहाजा लोगों की ख्वाहिश थी पॉलिटिकल गवर्नमेंट। लिहाजा मैं सबसे अपील करता हूँ कि लोगों के मसाइल को हमें दूर करने दें। हमारी काफ़ी जो है, हमारा एक रोड मैप है कि लोगों को मुश्किलात से निकालें, यहाँ की डेवलपमेंट के लिए, यहाँ के नौजवानों की एम्प्लॉयमेंट के लिए। लोग परेशान हैं, हमारे पढ़े लिखे जो है लाखों नौजवान परेशान हैं। लिहाजा वी ऑल विल वर्क इन दैट डायरेक्शन एंड टू सी दैट दिस गवर्नमेंट इज़ अ सक्सेस इंशाल्लाह। और जो उमर साहब का डिसीजन होगा। खैर मकदम है। काबीना की वाहिद खातून वज़ीर सकीना इतू ने सेहत, तालीम और समाजी बहबूद के महकमे की जिम्मेदारी संभालने के बाद आज अपने हल्के का दौरा किया, जहाँ DH-पुरा हल्के के लोगों ने उनका शानदार इस्तकबाल किया और उन्हें मुबारकबाद भी पेश की। इस मौका पर सकीना इतू ने कहा कि वो DH-पुरा हल्के के लोगों की शुक्रगुजार है कि उन्होंने उनको कामयाब किया। सकीना इतू ने कहा कि वो लोगों के तवक्कात पर खरा उतरने की कोशिश करेगी। तुंद बेशुमार वोट बेने अलबानी क्योंकि मेरा दिल चाहता था कि इंशाल्लाह जब मैं ये चारिस संभालूं, सबसे पहले मैं अपने नूराबाद के लोगों के बीच में जाऊं, उनके पास पहुंचूं और उनको इस मुबारकबादी का हकदार अगर कोई है वो नूराबाद के लोग हैं, जिन्होंने मुझे यहाँ तक पहुँचाया, जिन्होंने मेरा सपोर्ट दिया, जिन्होंने मेरा साथ दिया और मेरी लीडरशिप ने भी उस चीज़ की कदर की है, मुझे इस लायक समझा, मुझे ज़िम्मेवारी दे दी और इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी इस ज़िम्मेवारी को पूरा करने की और लोगों की खदमत करने। हेल्थ सेक्टर में बहुत मुश्किलें हैं, बहुत परेशानियाँ हैं। आप चाहे हॉस्पिटल्स इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, हमारे पास वैकेंसीज़ बहुत है, डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं हैं। आप दूर दराज इलाकों के अगर कुलगाम की बात करेंगे, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल की या DH-पुरा सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल की बात करें तो बहुत परेशानियां हैं, बहुत मुश्किलें हैं, वैकेंसीज़ है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, उसको ठीक करने की ज़रूरत है और इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे, बैठेंगे डिपार्टमेंट के साथ मिलजुल के इन सारी चीज़ों को इंशाल्लाह पूरा करेंगे। इन्होंने उसके जो ओल्ड एज विडो पेंशन है या ICDS है, उसके रूल इन्होंने चेंज किए हैं, नॉर्म्स बदले हैं और उनको देखते हैं, ठीक करने की ज़रूरत है इंशाल्लाह। वो हम थोड़ा टाइम लगेगा और जो फंडिंग आती हैं वो फंडिंग बहुत कम आई हुई है, लाइबिलिटीज़ बहुत क्रिएट की गई हैं, उसको देखने की ज़रूरत है और इंशाल्लाह वो हम बैठेंगे डिपार्टमेंट के साथ
تاکہ ہم کوئی راستہ نکالیں گے جو ہمارے اولڈ ایج ہے، وڈو ہے، چاہے آئی سی ڈی ایس سیکٹر ہو، مڈ ڈے میل کی بات ہو، ان کا آنریریم کی بات ہو، وہ سب چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہو، ٹھیک کرنے. جموں کشمیر اور لداخ ہائی کورٹ کا ایک خصوصی ڈویژن بینچ اگلے ہفتے 21 اکتوبر کو ایک درخواست کی سماعت کرے گا، جس میں جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر کو اسمبلی میں 5 ممبران نامزد کرنے کے اختیارات کو چیلنج کیا گیا ہے. چیف جسٹس تاشر عبستان نے پیر کو ایک خصوصی بینچ تشکیل دینے پر رضامندی ظاہر کی جو اس عوامی مفاد کی درخواست کی سماعت کرے گا. بتا دیں کہ سپریم کورٹ نے 14 اکتوبر کو اس درخواست کی سماعت سے انکار کیا اور درخواست گزار رویندر شرما کو ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا مشورہ دیا تھا. ان کے وکیل ڈی کے کھجوریا نے درخواست کو جلد سماعت کے لیے پیش کیا، جس پر چیف جسٹس نے پیر کو یعنی 21 اکتوبر کو خصوصی بینچ تشکیل دینے پر رضامندی ظاہر کی. یہ درخواست جموں کشمیر تنظیم نو ایکٹ کے تحت ایل جی کے 5 ایم ایل ایز کی نامزدگی کے اختیار کو چیلنج کرتی ہے. درخواست میں کہا گیا ہے کہ ایل جی کو نامزدگی سے قبل وزراء کے کونسل سے مشاورت کرنی چاہیے، ورنہ یہ آئین کی بنیادی روح اور ڈھانچے کے منافی ہے. ایم ایل اے حضرت بل سلمان علی ساگر نے آج سب ڈسٹرکٹ ہسپتال حبک کا اچانک دورہ کیا. انہوں نے مریضوں کی حالت دریافت کی اور عملے کے ساتھ مل کر سہولیات کا معائنہ کیا اور سب کے لیے معیاری صحت کی فراہمی کی یقین دہانی کرائی. ان کے ساتھ بی ایم او حضرت بل ڈاکٹر فارا اور دیگر افسران بھی موجود تھے. سلمان علی ساگر نے افسران کو ہدایت دی کہ وہ عام لوگوں کے لیے بنیادی سہولیات دستیاب رکھے تاکہ لوگوں کو راحت پہنچائی جا سکے. پیرانی پیر شیخ سید عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے عرس پاک کے موقع پر جموں کشمیر کے طول و عرض میں مساجد و خانقاہوں میں تقاریب کا انعقاد عمل میں لایا گیا. اس ضمن میں وادی کشمیر میں سب سے بڑی تقریب آستان عالیہ دستگیر صاحب خانیار میں منعقد کی گئی، جس میں ہزاروں عقیدت مندوں نے شرکت کی. آستان عالیہ خانیار میں گزشتہ دنوں سے عرس پاک کی نسبت سے ختمات المعظمات کے علاوہ نعت و درود کی مجالس آراستہ ہوئی. قبل از گزشتہ شب وادی کے اطراف و اکناف سے آئی ہوئی عقیدت مندوں نے شب خوانی میں شرکت کر کے پیرانی پیر کے تئیں اپنی عقیدت و محبت کا اظہار کیا. نماز جمعہ کے موقع پر آستان عالیہ خانیار میں ہزاروں عقیدت مندوں نے جمعہ کی نماز میں شرکت کی، جبکہ اس موقع پر زائرین تبرکات کی نشاندہی سے فیضیاب ہوئے. مشہور عالم دین مولانا غلام رسول حامی نے اس موقع پر شیخ سید عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت کی مختلف گوشوں، تصوف اور روحانی کمالات پر روشنی ڈالی. جیسا آپ جانتے ہیں کہ حضور سیدنا شیخ سید عبدالقادر جیلانی علیہ رحمت و رضوان، جنہیں کشمیر اور کشمیر کے باہر دستگیر صاحب کے نام سے جانا جاتا ہے، آج خانیار شریف میں عرس کی آخری تقریب تھی جمعۃ المبارک کی. حسب معمول ہر سال میں اس تقریب پہ حاضر ہوتا ہوں یہاں کے انتظامیہ کی دعوت پر اور لوگوں کے عاشقان رسول کی دعوت پہ. تو اسی سلسلے میں آج آپ نے دیکھا کہ ہزاروں لوگ اس اجتماع میں شریک ہوئے، جو بھی انشاءاللہ حضور سیدنا غوث اعظم شیخ سید عبدالقادر جیلانی علیہ رحمت و رضوان کے مبارک موئے اطہر سے انشاءاللہ اپنے آنکھوں کو سیراب کریں گے اور فیضیاب ہو جائیں گے. پورے دنیا میں حضرت شیخ سید عبدالقادر جیلانی کا مقام اولیاء کاملین میں ایسا مانا جاتا ہے کہ دنیا کے اندر سب اولیاء میں سے جن کے زیادہ تر ماننے والے مریدین ہیں اور متعلقین ہیں، وہ حضرت شیخ سید عبدالقادر جیلانی علیہ رحمت و رضوان کی ذات ہے. اللہ تعالیٰ نے انہیں ظاہری باطنی علوم سے نوازا ہی، لیکن ساتھ ساتھ میں انہوں نے جس طریقے سے دین مبین کی خدمت کی اور اس وقت فرقہ باطلہ جو اپنے شباب پہ تھی، ان کو اپنے نظر باطن سے اللہ تعالیٰ کے فضل سے ختم کر دیا، اور آج بھی اس کی چمک دھمک، ان کی روحانیت.
پیرانی پیر رحمتاللہ علیہ کے عرس پاک کی نسبت سے آستان عالیہ سرائے بالا میں بھی ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں عقیدت مندوں کی خاص تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر جہاں درود و اذکار نعت و منقبت کی مجالس کا انعقاد ہوا، وہیں زائرین تبرکات کی نشاندہی سے فیضیابی ہوئی۔ اس موقع پر جموں کشمیر کے امن و ترقی کے لیے خصوصی دعائیں بھی مانگی گئیں۔ بریک کے بعد آپ کا خیر مقدم ہے۔ جنوبی کشمیر کے شوپیاں ضلع کی زین پورہ علاقے میں آج ایک غیر مقامی شخص کی لاش برآمد ہوئی ہے۔ اطلاعات کے مطابق کچھ راہگیروں نے ودونا ملہورہ علاقے میں لاش دیکھی اور پولیس کو اطلاع دی۔ اطلاع ملتی ہی پولیس کی ایک ٹیم موقع پر پہنچی اور لاش کو طبی اور قانونی کارروائی کے لیے قریبی ہسپتال منتقل کیا گیا۔ لواحقین کے مطابق لاش پر گولیوں کے زخم پائے گئے ہیں۔ متوفی کی شناخت بہار کے رہنے والے اشوک چوہان کے نام سے ہوئی ہے۔ ادھر پولیس نے اس حوالے سے کیس درج کر کے مزید تحقیقات شروع کی۔ ڈسٹرکٹ سے اور جو ان کا حادثہ ہوا یہ باقا ڈسٹرکٹ سے کیتھا گاؤں سے مکی کا کام کرتے تھے۔ صبح 7 بجے مکی کے لیے نکلتے تھے، 4-5 بندے ساتھ کھیت میں مکی پانچوں نے توڑے اور وہ مکی کم پڑنے کے کارن جو ہے ان کو فون آیا کسی مکی والے کا کہ میرے پاس مکی ہے، آ جاؤ دیکھ لو، اگر پسند آتا ہے تو لینا۔ پھر انہوں نے چلیے ابھی تک کے اردو خبر نامے میں فی الحال میرے ساتھ اتنا ہی۔ اپنے میزبان ظہور لائب کو دیجیے اجازت۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے گلستان نیوز۔